इस वीडियो में बताएंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे लाडला दुरूद पाक कौन सा है, कौन सा दुरूद पाक हमें चलते फिरते उठते बैठते पढ़ते रहना चाहिए, कौन से दुरूद पाक की ज्यादा ताकीद फरमाई गई है और वो कौन सा दुरूद पाक है कि जो सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन को हुक्म दिया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, जो बंदा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा दुरूद पाक 10 मरतबा पढ़ेगा, उस बंदे की 10,000 हाजतें पूरी होंगी इंशाअल्लाह। नाज़रीन किराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजने के बहुत से कलिमात हैं, जिनमें से एक दुरूद खिजरी के नाम से मशहूर है। याद रहे कि दुरूद खिजरी अल्फाज के लिहाज से मुख्तसर है मगर मानी के लिहाज से जामे है। इस दुरूद पाक के फवाइद बेपनाह हैं। सबसे बड़ा फायदा यह है कि इस दुरूद शरीफ को पढ़ने वाला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम बन जाता है और दीनो दुनिया में किसी चीज की कमी नहीं रहती और वो सुकून की दौलत से माला माल हो जाता है। इस दुरूद शरीफ के पढ़ने वाले के लिए मालो दौलत की तंगी खत्म कर दी जाती है और खजाने गैब से उसकी मदद की जाती है। दुरूद खिजरी एक ऐसा दुरूद पाक है जिसके विर्द से न सिर्फ रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी नसीब होती है बल्कि मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी इजाफा होता है और मुरादे दीन इसमें पाई जाती है। फिल हकीकत दुरूद खिजरी एक बड़ी नेमत है। वाज़ेह रहे कि किसी भी दुरुस्त मफ़हूम व मज़मून पर मुश्तमिल कलिमात से दुरूद पढ़ा जा सकता है। गो दुरूद शरीफ के वो कलिमात और सीगे बाइनी ही रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल ना हो और इससे हुक्म की तामील और दुरूद सलाम पढ़ने का सवाब हासिल हो जाता है। इसी वजह से अहले इल्म से दुरूद शरीफ के बहुत से सीगे और तरीके मनकूल हैं, लेकिन आपको बताएंगे कि वो कौन सा दुरूद है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा दुरूद है। नाज़रीन, उलमा ने इस मौजू पर मुस्तकिल कुतब लिखी हैं, ताहम जो अल्फाज खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल हैं उसका पढ़ना ज्यादा बाबरकतो बाइसे अजर है। सूरत मसौला में मुरव्वज दुरूद खिजरी के अल्फाज सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही वसल्लम मानी के एतबार से फी नफ्सा दुरुस्त है, अलबत्ता बाइनी ही यही अल्फाज किसी हदीस शरीफ में मनकूल नहीं, लिहाजा आम दुरूद की तरह मज़कूरा दुरूद पढ़ने पर भी सवाब होगा। बाहवाला तफसीर मुअर्रफुल कुरान हजरत अल्लामा इमाम यूसुफ बिन इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि हजरत अल्लामा सखावी रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत की है कि एक मर्द मुल्क शाम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया कि मेरा बाप बूढ़ा है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीदार का प्यासा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने वालिद से कहना कि 7 हफ्ते तक ये दुरूद शरीफ पढ़े तो वो मुझे नींद में देखेगा। उसके वालिद ने ऐसा ही किया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार से मुशर्रफ हुआ। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, आज की वीडियो में बताएंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे लाडला दुरूद शरीफ कौन सा है जिसकी तलकीन प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाई है। ये दुरूद शरीफ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पसंदीदा दुरूद पाक है जो सारी नफली इबादतों से अफजल है। जो बंदा ये दुरूद पाक पढ़ता है तो फरिश्ते 3 दिन तक उसके गुनाह नहीं लिखते। ये दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को ना कब्र में मट्टी खाएगी और ना ही कीड़े मकोड़े। नाज़रीन, दुरूद पाक की बहुत सी फजीलतें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा दुआ करे और दुरूद ना पढ़े तो उसकी दुआ जमीन और आसमान के दरमियान लटकी रहती है, लेकिन अगर कोई दुरूद पढ़ ले और इसके बाद दुआ करे तो अल्लाह पाक उसकी दुआ को जरूर कबूल फरमाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अर्श के नीचे एक फरिश्ता है जिसका सर अर्श से लगा हुआ है, जिसके पैर तैतसरा में है। उसका एक बाजू मशरिक की तरफ और दूसरा बाजू मगरिब की तरफ है। जब कोई मोमिन बंदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहब्बत के साथ दुरूद पढ़ता है तो अल्लाह उस फरिश्ते को हुक्म देता है कि वो नूर के दरिया में गोता लगाए, तो फरिश्ता नूर के दरिया में गोता लगाता है
और बाहर आकर अपने परों को झाड़ने लगता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब वो अपने परों को झाड़ता है तो उसके परों से नूर के कतरे गिरते हैं। हर कतरे से अल्लाह ताला एक फरिश्ते को पैदा फरमाते हैं और जितने हजारों लाखों या करोड़ों फरिश्ते पैदा होते हैं तो वो सब के सब क़यामत तक उसका नाम लेकर मग़फ़िरत की दुआएं करते रहते हैं जिसके दुरूद से वो पैदा हुए। सोचिए आपके दुरूद से फरिश्ते पैदा होते हैं। सुभान अल्लाह। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम का निकाह हुआ तो अल्लाह ने कहा, ए आदम, निकाह के बाद मेरे महबूब पर महर के तौर पर दरूद पढ़ो। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दरूद पढ़ा तो हवा अलैहिस्सलाम उनके लिए हलाल हो गई तो दुनिया बहाल हो गई। मोहतरम नाज़रीन, वैसे तो दुरूद शरीफ पढ़ने के बहुत सारे फायदे हैं जिनको बताना मुश्किल है, लेकिन हम चंद फायदे आपको आज की वीडियो में बताते हैं। अल्लाह ताला मुसलमानों को कुरान पाक की सूरतुल अहज़ाब में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने का हुक्म देते हैं। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ए ईमान वालों, तुम भी उन पर दरूद और सलाम भेजो। जो शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर एक मर्तबा दरूद भेजता है तो अल्लाह ताला उसके 10 गुनाह मुआफ फरमा देते हैं, उसके नामे अमाल में 10 नेकियां लिख देते हैं और उसके 10 दर्जात को बुलंद फरमा देते हैं। दुरूद शरीफ पढ़ने से बुरा वक्त खत्म हो जाता है। दुरूद शरीफ पढ़ने से भूले हुए काम या बातें याद आ जाती हैं। दुरूद पढ़ने वाले का कर्ज जल्द अदा हो जाता है। दुरूद पढ़ने वाला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा बन जाता है। दुरूद पढ़ने वाले का दिल रोशनी और रहमत से भर जाता है। दुरूद पढ़ने वाला जहन्नुम की आग से बच जाता है। दुरूद पाक को लगातार पढ़ने से जायज दुआएं कबूल होती हैं। दुरूद पढ़ने वाले के दिल में अल्लाह पाक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत पैदा हो जाती है। दुरूद शरीफ गुनाहों का कफ़ारा है। दुरूद शरीफ से अमल पाक होता है। दुरूद शरीफ से आंखों को नूर मिलता है। दुरूद शरीफ पढ़ने से जन्नत के दर्जात बुलंद होते हैं और ये अमल इंसान को जन्नत के रास्ते पर डाल देता है। दुरूद शरीफ पढ़ने से बंदा आसमान और जमीन में काबिल तारीफ हो जाता है। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत फरमाते हैं और जो शख्स दुरूद शरीफ को ही अपना वजीफा बना लेता है तो अल्लाह पाक उसके दुनियावी और उखरवी काम अपने जिम्मे ले लेता है। मोहतरम नाज़रीन, वैसे तो दुरूद शरीफ जितना पढ़ा जाए उतना अच्छा है, लेकिन दुरूद शरीफ पढ़ने के लिए कुछ खास औकात बेहतरीन माने जाते हैं, जैसा कि 5 नमाजों के बाद, अजान के बाद, मस्जिद में दाखिल होते वक्त और बाहर जाते वक्त, वुजू करने के बाद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखने या कहने पर दुरूद पाक पढ़ना सबसे बेहतर माना जाता है। दुआ मांगते वक्त, मुसीबत के वक्त, घर में दाखिल होते वक्त, सुबह शाम के वक्त अल्लामा मोहम्मद बिन अबी बकर इब्नुल क़य्यम अल-जौज़िया रहमतुल्लाह अलैह ने दुरूद पाक पढ़ने के 40 फ़वाइद बयान फरमाए। ज़ैल में हम इन फ़वाइद को जानेंगे। दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भेजने से अल्लाह ताला से मुवाफ़क़त होती है। फरिश्तों के दुरूद शरीफ भेजने के अमल में भी ये बंदा शामिल हो जाता है। एक मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ने पर अल्लाह ताला की 10 रहमतें नाजिल होती हैं, उसके 10 दर्जात बुलंद कर दिए जाते हैं, उसके नामे अमाल में 10 नेकियां लिखी जाती हैं, 10 गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं। दुआ से पहले दुरूद शरीफ पढ़ने से दुआ कबूल होने के इम्कानात ज्यादा हो जाते हैं। अजान के बाद की वसीला की दुआ के साथ या अलग करके दुरूद शरीफ पढ़ा जाए तो क़यामत के रोज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात हासिल होती है। ये गुनाहों की बख्शिश का जरिया है, बंदे की जरूरियात के लिए अल्लाह ताला के कफील बन जाने का जरिया, क़यामत के रोज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब का जरिया, तंगदस्त आदमी के सदका करने के कायम मुकाम बन जाता है, जरूरतों के पूरा होने का सबब होता है। दुरूद पढ़ने वाले पर अल्लाह ताला की रहमत और फरिश्तों की तरफ से रहमत की दुआ होती है। ये दुरूद भेजने वाले की पाकीज़गी और तहारत का जरिया है, मौत से पहले जन्नत की बशारत का जरिया है, क़यामत की हौलनाकियों से बचने का जरिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजने वाले का
آپ جواب دیتے ہیں۔ اس طرح درود شریف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جواب کا ذریعہ بنتا ہے، بھولی ہوئی چیز کو یاد دلانے کا ذریعہ بنتا ہے، درود شریف پڑھنا مجلس کے اچھے ہونے کا سبب ہے اور قیامت میں درود شریف نہ پڑھنے والے کے لیے حسرت و ندامت کا ذریعہ ہے۔ درود پڑھنے والے کے لیے محتاجی اور فقیری سے چھٹکارا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام آنے پر درود پاک پڑھنے والا بخیل کہلائے جانے سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ درود شریف نہ پڑھنے پر جو وعید آئی ہے اس وعید سے نجات نصیب ہوتی ہے۔ درود پڑھنے والا جنت کا راستہ پا لیتا ہے اور نہ پڑھنے والا جنت کا راستہ بھٹک جاتا ہے۔ ایسی مجلس جس میں اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی تعریف اور رسول اللہ پر درود نہ ہو تو وہ مجلس متعفن ہو جاتی ہے۔ درود شریف پڑھنے سے اس تعفن سے نجات ملتی ہے۔ جس کام کی ابتدا اللہ تعالیٰ کی تعریف اور درود محمدی سے ہو تو وہ کام تکمیل تک پہنچتا ہے۔ پل صراط پر بندے کے نور، جس کے ذریعے پل صراط سے گزرنا آسان ہوتا ہے، میں اضافہ ہوتا ہے۔ درود پڑھنے والا دل کی سختی سے محفوظ رہتا ہے۔ آسمانوں اور زمین والوں میں اس درود شریف پڑھنے والے پر اللہ رب العزت اپنی رحمت حسنہ نازل فرماتے رہتے ہیں۔ درود شریف پڑھنے والے کی شخصیت، اس کے عمل، اس کی عمر اور اس کے کام کاج میں برکت آتی ہے۔ درود شریف پڑھنے والے پر اللہ تعالیٰ کی رحمت متوجہ رہتی ہے۔ درود شریف پڑھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کے بڑھنے کا ذریعہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس درود شریف پڑھنے والے سے محبت کا ذریعہ ہے۔ یہ بندے کی ہدایت اور دل کی زندگی کا ذریعہ ہے۔ اس کے ذریعے بندے کا نام اور تذکرہ آن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کیا جاتا ہے۔ پل صراط سے ثابت قدمی اور اس سے گزرنے کا ذریعہ درود پڑھنے والا تھوڑا ہی صحیح مگر رسول اللہ کا حق ادا کرنے اور رسول اللہ کی وجہ سے جو احسانات اللہ نے ہم پر کیے ہیں ان پر شکر کی کوشش کرتا ہے۔ اس سے اللہ کا ذکر اور شکر بھی ادا ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیج کر جو احسان اللہ تعالیٰ نے ہم پر کیا ہے بندے کو اس کا احساس بھی ہو جاتا ہے۔ بندے کا درود پڑھنا دراصل اپنے رب سے دعا کرنا ہے کہ اے اللہ اپنے حبیب و خلیل کی تعریف و توصیف فرما۔ حضرت سیدنا ابو الحسن رحمت اللہ علیہ ایک جنگل میں تھے کہ اچانک ان کے سامنے ایک درندہ آ گیا۔ ان کو اپنی جان کی فکر پڑ گئی، پس انہوں نے خوف زدہ ہو کر نبی کریم کی ذات مقدسہ پر درود و سلام بھیجنا شروع کر دیا، جس کی برکت سے آپ کو اس درندے سے نجات ملی اور آپ کی جان بچ گئی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اپنے بندوں کو مختلف کاموں کے احکامات ارشاد فرمائے ہیں، مگر کسی مقام پر بھی یہ ارشاد نہیں فرمایا کہ ہم اور ہمارے فرشتے بھی یہ کام کرتے ہیں۔ البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجنا ایک ایسا مبارک عمل ہے کہ جس کے بارے میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں اس غیب بتانے والے نبی پر، اے ایمان والو ان پر درود اور خوب سلام بھیجو۔ اللہ پاک کے درود بھیجنے سے مراد رحمت نازل فرمانا ہے، جبکہ فرشتوں اور ہمارے درود بھیجنے کا مطلب دعائے رحمت کرنا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات پر درود بھیجنا بہت بڑی سعادت ہے۔ درود شریف میں 3 فائدے ہیں: 10 رحمتیں، 10 گناہوں کی معافی اور 10 درجات میں بلندی۔ درود شریف پڑھنے والے کی دعا قبول ہوتی ہے۔ بکثرت درود شریف پڑھنے والوں کے گناہوں کی مغفرت کی جاتی ہے، فکر اور پریشانیوں سے نجات ملتی ہے۔ اس کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت لازم ہوتی ہے، اسے عرش کے سائے میں جگہ ملے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے دنوں میں سب سے افضل دن جمعہ کا ہے، اس دن کثرت سے درود پاک پڑھا کرو کیونکہ تمہارا درود مجھے پہنچایا جاتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے کے دن اور جمعہ کی رات کثرت سے درود پاک پڑھا کرو، جو ایسا کرے گا میں قیامت کے دن اس کی شفاعت کروں گا۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا
کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ مجھ سے قریب وہ لوگ ہوں گے جو مجھ پر سب سے زیادہ درود شریف پڑھتے ہیں۔ ایک سائل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ مجھے کچھ دیجیے، میں بہت تنگ دست ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اس وقت دینے کے لیے کوئی چیز نہ تھی۔ آپ نے 10 بار سائل کی ہتھیلی پر درود پاک پڑھ کر فرمایا ہتھیلی بند کر دو۔ سائل نے باہر جا کر جب ہتھیلی کھولی تو وہ سونے کی بھری پڑی تھی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری قبر کو عبادت گاہ نہ بناؤ اور مجھ پر درود بھیجو، بلا شبہ تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے۔ سیدنا علی بن ابی طالب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حقیقی معنوں میں بخیل وہ شخص ہے جس کے پاس میرے نام کا تذکرہ ہوا لیکن اس نے مجھ پر درود نہیں بھیجا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھتا ہے وہ قیامت کے دن سب سے زیادہ میرے قریب ہوگا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھنا گناہوں کو یوں مٹا دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام بھیجنا اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے غلام آزاد کرنے سے افضل ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنا اللہ تعالیٰ کی راہ میں تلوار چلانے اور جانیں قربان کرنے سے افضل ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا قول ہے کہ مجلسوں کی زینت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنا ہے، لہٰذا مجالس کو درود پاک سے مزین کرو۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت زید بن وہب سے فرمایا کہ جب جمعے کا دن آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 1000 مرتبہ درود پاک پڑھنا ترک نہ کرو۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ درود پاک پڑھنا درود پاک پڑھنے والے کو اس کی اولاد کو اس کی اولاد کی اولاد کو رنگ دیتا ہے۔ امام کستلانی نے روایت کیا کہ قیامت کے دن کسی مومن کی نیکیاں کم ہو جائیں گی اور گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا تو وہ مومن پریشان کھڑا ہوگا۔ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میزان پر تشریف لائیں گے اور چپکے سے اپنے پاس سے ایک بند پرچہ مبارک اس کے پلڑے میں رکھ دیں گے، جسے رکھتے ہی اس کی نیکیوں کا پلڑا وزنی ہو جائے گا۔ اس شخص کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ کون تھے جو اس کا بیڑا پار کر گئے۔ وہ پوچھے گا آپ کون ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے کہ میں تمہارا نبی ہوں اور یہ پرچہ درود ہے جو تم مجھ پر بھیجا کرتے تھے۔ امام ابن حجر مکی رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ ایک صالح شخص نے کسی کو خواب میں دیکھا تو پوچھا تیرے مرنے کے بعد تیرے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ اس نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے میری بخشش فرما کر مجھے جنت میں بھیج دیا۔ صالح شخص نے جب اس کا سبب پوچھا تو اس نے بتایا کہ جب فرشتوں نے میرے اعمال تولے تو میرے گناہوں کو شمار کیا اور میرے پڑھے ہوئے درود پاک بھی شمار کیے گئے تو 100 درود میرے گناہوں سے بڑھ گئے، جبکہ نیک عمل میرے گناہوں سے کم تھے۔ جو ہی درود پاک کا شمار بڑھ گیا تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اس کا حساب کتاب ختم کر دو، چونکہ اس کے درود پاک کی تعداد بڑھ گئی ہے، اس لیے اسے سیدھا جنت میں لے جاؤ۔ امام کستلانی اپنی کتاب المواہب للدنیا میں فرماتے ہیں جب حضرت آدم علیہ السلام کے بعد حضرت حوا علیہ السلام کی تخلیق ہو گئی تو حضرت آدم علیہ السلام نے ان کا قرب چاہا۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ پہلے ان کا نکاح ہوگا اور مہر کے طور پر دونوں کو حکم ہوا کہ مل کر 20 مرتبہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھیں۔ چنانچہ انہوں نے 20 مرتبہ درود پڑھا اور حضرت حوا علیہ السلام ان پر حلال ہو گئی۔ میرے پیارے ناظرین، آج کے حالات دیکھ کر دل خون کے آنسو روتا ہے۔ ان حالات کی درستگی ہمارے اعمال کی دنیا درست کرنے پر موقوف ہے۔ چلو آج ہی سے عہد کر لیں کہ چلتے پھرتے دن رات درود شریف کا ورد کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، اب چلتے ہیں ان وظائف کی طرف جو کہ بہت ہی مجرب ہیں۔ جو بندہ اس درود پاک کو عصر کی نماز کے بعد 10 مرتبہ پڑھنے کا
معمول بنا لے گا تو انشاءاللہ وہ اللہ تعالیٰ کا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا محبوب ہوگا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے پیارا بندہ ہوگا، جسے نہ صرف زمین پر پسند اور مقبول کیا جائے گا بلکہ آسمان والوں کی آنکھوں کا بھی تارا ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو مجھ پر پورے دل اور یقین سے ایک بار درود شریف پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی 10 رحمتیں اس پر نازل فرماتے ہیں، اس کے 10 گناہ معاف فرماتے ہیں، اس کے نامہ اعمال میں 10 نیکیاں لکھ دیتے ہیں۔ ناظرین ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھیے تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو یہ درود شریف ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی بہت پسند ہے۔ حضرت عبد الرحمن کہتے ہیں کیا میں تمہیں ایسا تحفہ نہ دوں جسے میں نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا؟ تو عرض کیا گیا کہ ضرور۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ آپ پر اور اہل بیت پر ہم کس طرح سے درود شریف پڑھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ تو بتا دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیسے سلام پڑھیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ درود ابراہیمی پڑھو، یعنی جو درود شریف ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ ناظرین درود پاک پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے، قدم قدم پر اللہ تعالیٰ کی مدد شامل ہوتی ہے، ہر حاجت پوری ہوتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت واجب ہوتی ہے، رزق کی تنگی دور ہو جاتی ہے، مال و اسباب میں برکت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ درود پاک پڑھنے والے کو نہ قبر میں مٹی کھاتی ہے اور نہ ہی کیڑے مکوڑے۔ درود ابراہیمی پڑھنے والے کا خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے۔ تو آپ بھی عصر کی نماز کے بعد یا فجر کی نماز کے بعد کم از کم 10 مرتبہ درود شریف لازمی پڑھا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات حل ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔